6 माह से 12 माह के बच्चे के लिए कौन सी ग़िज़ाएं बेहतरीन साबित होती हैं? पाकिस्तान के रिवायती खाने दलिया, खिचड़ी या आलू की नरम ग़िज़ा क्या बच्चे की ग़िज़ाई नशोनुमा को पूरा करने के लिए काफ़ी दरकार होती हैं? या साइंस हमें कुछ और ग़िज़ाएं ऐड करने के लिए रहनुमाई फराहम करती है? तो जिन लोगों को इन तमाम बातों के बारे में कुछ भी मालूम नहीं, वो ज़रा करीब आ जाइए और इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम वो तमाम बातें बखूबी डिस्कस करेंगे जिनके बारे में साइंस क्या कहती है और पाकिस्तान के रवायती खाने क्या कहते हैं, और फिर पाकिस्तान के रिवायती खाने बच्चे की ग़िज़ाई नशोनुमा के लिए कितना नाकाफ़ी दरकार होते हैं, वो तमाम बातें इस वीडियो के अंदर तफसील के साथ जिक्र की जाएंगी। इससे पहले कि हम अपनी बात का आगाज़ करें, आप सब लोग जो नए हैं, जो देख रहे हैं, फटाफट से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियोस को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, ताकि मज़ीद इंफॉर्मेशन से भरी मालूमात आप तक बआसानी पहुंचती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूं कि आप जहां से भी मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, खैरियत से होंगे, और मैं दुआ गो हूं कि अल्लाह आपको सलामत और आबाद रखे। तो आज हम उस हकीकत से पर्दा उठाने जा रहे हैं कि क्या पाकिस्तानी रवायती खाने जो हैं, जो बच्चे की 6 माह से 12 माह की ग़िज़ाई नशोनुमा के लिए काफ़ी नहीं होते और उसमें कमी वाक़या कर देते हैं, उनमें हमें कौन सी साइंसी तब्दीलियां लाना ज़रूरी है। जी हाँ, आज उन तमाम रवायती खानों के बारे में हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे और देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नेमतों का इस्तेमाल करके हम किस तरह से अपने बच्चे की ग़िज़ाई नशोनुमा को पूरा कर सकते हैं, और वो तमाम नेमतें जो एक बड़ा इंसान खुद खा सकता है, एक छोटे बच्चे के लिए भी वो कितनी अहम और ज़रूरी होती हैं। क्योंकि बच्चे, साइंस ये कहती है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक, कि बच्चा जब 6 माह से 12 माह की उम्र के दरमियान आ जाता है तो बच्चे के लिए उसकी माँ का दूध ग़िज़ाई नशोनुमा को पूरा करने के लिए नाकाफ़ी होता है। तो उसमें हमें मज़ीद खुराक को शामिल करना बड़ा ज़रूरी होता है, ताकि बच्चे की जो ग़िज़ाई नशोनुमा है, जो ग़िज़ाइयत से भरपूर होती है, वो पूरी हो सके। और अगर वो पूरी नहीं होती तो उसकी सेहत पर उसके मनफी असरात मुरतब होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हम उसकी ग़िज़ा में वो तब्दीलियां लेकर ही नहीं आ रहे होते जिससे उसकी ग़िज़ाई नशोनुमा पूरी हो सके। क्योंकि पाकिस्तान में रवायती तौर पर जो चीज़ें बच्चों की ग़िज़ा में शामिल की जाती हैं, उसमें खिचड़ी, दलिया, चावल या फिर आलू की कुछ नरम ग़िज़ाएं शामिल होती हैं, और ये भी सारे इलाकों के अंदर शामिल नहीं होती। ये जितनी भी मैंने खुराकों का जिक्र किया है, ये तमाम इलाकों में एज इट इज़ फॉलो नहीं की जाती हैं। वक्तन फवक्तन कुछ ना कुछ चीज़ें एडअप होती रहती हैं, लेकिन सारे बच्चे इन्हीं चीज़ों से भी मुस्तफ़ीद नहीं हो पाते। बहरहाल मैं ओवरऑल पाकिस्तान की बात करूं तो ये तमाम तर चीज़ें बच्चों की सेहत के लिए ज़रूरी तो हैं, लेकिन ये उनकी ग़िज़ाई कमी को पूरा नहीं कर सकती। उनकी नशोनुमा के लिए जो ग़िज़ाइयत की ज़रूरत होती है, उस कमी को वो पूरा नहीं कर सकती। तो इसलिए हमें मज़ीद इसके अंदर कुछ तब्दीलियां लाना बड़ा ज़रूरी है, ताकि उनकी जो ग़िज़ाइयत है वो पूरी हो सके, उनकी जो खुराक की ज़रूरत है वो पूरी की जा सके, ताकि उनकी नशोनुमा, उनकी ग्रोथ मुस्बत तरीके से हो सके और वो बच्चा अच्छे तरीके से ग्रो कर सके और अपनी ज़िंदगी को इंजॉय कर सके। अब इसमें हमें ज़रूरत किस बात की है? अल्लाह ने तो बेशुमार नेमतें हमारे लिए पैदा की हैं, और जो नेमतें एक इंसान, एक बड़ा आदमी खुशी से जो है वो इस्तेमाल कर रहा है, वही चीज़ें बच्चे के लिए हम घर में तैयार करके उसको उसकी ग़िज़ाइयत के लिए, जो उसकी ग़िज़ाइयत के लिए ज़रूरी विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, और जो उसकी चीज़ें खुराक है, वो उसको पूरे तरीके से हम दे सकते हैं। तो वो तमाम चीज़ें मैं अपनी वीडियो के साथ ऊपर जो है वो शो भी करवा रहा हूँ कि आप किस तरह से जो है वो घर में उनके लिए आप प्यूरीज़ को बना सकते हैं। वेजिटेबल प्यूरीज़ आप बना सकते हैं, फ्रूट प्यूरीज़ आप बना सकते हैं, फल का इस्तेमाल करके आप उनके लिए कुछ प्यूरीज़ बना सकते हैं, और सब्जियों का इस्तेमाल करके, दालों का इस्तेमाल करके, ताकि इनके लिए मिनरल्स, विटामिन्स
اور پھر اس کے بعد آپ گوشت کا استعمال کر کے بھی ان کے لیے کچھ پیوریز جو ہے وہ بنا سکتے ہیں، تاکہ بچے ہر طرح کی خوراک سے ایک تو انٹروڈیوس ہو جاتے ہیں، اور پھر بچوں کے لیے تمام تر جو ضروری چیزیں ہوتی ہیں وہ ان میں سے پوری ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور بچہ ایک اچھی زندگی اور اپنی غذائیت کو پورا کر کے اچھے طریقے سے جو ہے وہ گروتھ کو پکڑ لیتا ہے۔ جو بچے کی غذائیت کے لیے ضروری ہوتی ہیں وہ تمام چیزیں اس کو جو ہے وہ ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ آیا یہ چیزیں کس طرح اور کس لیول پر بچوں کو دینا چاہیے۔ تو اس کے لیے ایک سادہ سا اصول یہ یاد رکھیں، کیونکہ ایک چھوٹا بچہ ہے، اس کو کس چیز سے الرجی ہے، کس چیز سے الرجی نہیں ہے، اس کا تو اندازہ ہم نہیں لگا سکتے، لیکن اس کے لیے جو ایک سادہ اصول ہے وہ یہ ہے، سائنس یہ کہتی ہے کہ آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ بچے کو ایک وقت میں صرف ایک غذا دیں۔ میں مثال دیتا ہوں کہ آپ نے فرض کریں کہ ویجیٹیبل پیوریز بنائی ہیں۔ ویجیٹیبل پیوریز کیا ہوتی ہے میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں۔ فرض کریں گاجر آپ نے لی ہے، اس کو آپ نے اچھے طریقے سے دھو کے اس کے اوپر سے چھلکا اتار لیا، پھر اس کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کٹ کر کے اس کو پانی میں ابالیں، اسے نرم کریں۔ نرم کرنے کے بعد جو پانی اور جو گاجر کے چھوٹے چھوٹے نرم پیس ہوں گے ان کو آپ گرائنڈر مشین کے اندر ڈال کے گرائنڈ کر لیں، تو وہ آپ کو ایک چھوٹا سا پیسٹ ٹائپ جو ہے نا وہ بنا کر کے دے دے گی گرائنڈر مشین جو ہے، اور اس کو ہم کہتے ہیں یہ ویجیٹیبل پیوریز ہیں۔ ٹھیک ہے، تو وہ گاجر کی پیوری آپ نے جو ہے وہ کیرٹ پیوریز آپ نے پریپیئر کر لی اپنے بچے کے لیے، تو اس کو چمچ سے تھوڑا سا وہ کھلانا شروع کر دیں۔ ٹھیک ہے، وقتاً فوقتاً جب وہ ایک ٹائم پہ اس کو کیرٹ کھلا لیں، ایک ٹائم پہ آپ اس کو جو ہے وہ پمپکن کھلا لیں، ایک ٹائم پہ آپ اس کو جو ہے وہ گرین ویجیٹیبلز، گرین سبزیاں جو ہیں ان کے حوالے سے آپ پیوریز تیار کر کے وہ کھلا لیں، پھر آلو کا کچھ کھلا لیں، پھر فروٹ کا کچھ ایڈ اپ کر لیں ساتھ میں۔ اس طرح سے جب آپ مکس کر کے پیوریز کو اس بچے کو ہر فوڈ سے، ہر خوراک سے اس کو انٹروڈیوس کروائیں گے، تو ایک تو بچے کی آپ کو ترتیب سمجھ آ جائے گی، اور ایک بچے کو جس چیز سے الرجی ہوگی وہ آپ کو پتہ چل جائے گا۔ لیکن ایک وقت میں ایک خوراک دیں گے تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ بچے کو کس خوراک سے الرجی ہے اور کون سی چیز بچے کے لیے جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، پھر آپ اس کو اس سے مائنس کر دیں گے، تاکہ بچے کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں، جو اس کی صحت کے لیے ضروری ہیں، ان کو آپ مزید ایڈ اپ کر کے جو ہے وہ بچے کی غذائیت کو پورا کرنے میں اس کو ہیلپ آؤٹ کر سکیں۔ کیونکہ یہ سائنس کہہ رہی ہے، حالانکہ یہ چیز سائنس بھی ایکسیپٹ کرتی ہے، اور ہمیں اسلام میں بھی ہے کہ والدہ کو، بچے کا جو پہلا حق ہے وہ والدہ کا دودھ ہے، وہ 2 سال کے لیے ضروری ہے، لیکن 6 ماہ کی عمر سے 12 ماہ اور اس سے اوپر کی عمر تک کے لیے وہ دودھ جو ہے وہ ان کی غذائیت کو پورا کرنے کے لیے کافی ثابت نہیں ہوتا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کی تمام تر نعمتوں کو ہمیں استعمال کرنا چاہیے تاکہ اس کی غذائیت کو پورا کیا جا سکے، اور وہ تمام تر چیزیں بچے کو بھی انجوائے کرنے کا موقع مل سکے، اور بچے کو ہر چیز انٹروڈیوس کروائی جائے تاکہ بچہ جو ہے وہ ایک اچھی اور صحت مند زندگی جو ہے وہ گزارنے کے لیے اپنی اچھی بنیاد کو پکڑ سکے، اور اس کی بنیاد جو ہے وہ اچھی ہو سکے، اس کی صحت اچھی ہو سکے، تاکہ یہ تمام تر چیزیں بچے کو بیماریوں سے بچانے میں بھی بڑی ہیلپ فل ثابت ہوتی ہیں۔ کیونکہ اگر اس کی صحت اچھی ہوگی، اس کا امیون سسٹم سٹرونگ ہوگا، تو امیون سسٹم ہی اس کو جو ہے وہ بہت ساری بیماریوں، بہت سارے انفیکشنز کے اگینسٹ جو ہے وہ پروٹیکٹ کرنے کے لیے بڑا اہم کردار ادا کرے گا۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے والدین کے اوپر کہ والدین بچے کی زندگی کے لیے کس طرح کی بنیاد فراہم کرتے ہیں۔ تو والدین اس چیز کو سمجھیں، جو آج کے والدین ہیں ان کے لیے بھی یہ بڑی اہم معلومات ہے، اور جو پہلے والے ہیں وہ بھی اپنے لیے اپنی معلومات میں اضافے کے لیے ان ویڈیوز کو ضرور دیکھیں، اور ان ویڈیوز پر عمل کریں، اور اپنے بچوں کی بہتر زندگی کے لیے جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے اقدام ضرور کریں، تاکہ ان کے بچے جو ہیں وہ اچھے طریقے سے اپنی زندگی کو انجوائے کر سکیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو، جس میں نے بالکل چھوٹا سا درس آپ کو دیا ہے کہ آپ ویجیٹیبل پیوریز یا پھر جو فروٹ پیوریز ہیں، سبزیوں کی فروٹس کی پیوریز ہیں، وہ کس طرح سے گھر میں تیار کر کے بچوں کی نشو و نما کے لیے ان کی غذا کے اندر شامل کر سکتے ہیں، اور ان کو انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں مختلف سبزیوں سے، پھلوں سے، تاکہ ان کی غذائیت اور ان کی غذائی کمی جو ہے وہ پوری ہوتی رہے، اور ان کو اس جو طاقت ہے، وٹامنس کی، منرلز کی، وہ ساری چیزیں ملتی رہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں یہ آپ کو اچھی لگی ہوگی ویڈیو، اور اگر آپ کو واقعتاً یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور انفارمیٹیو لگی ہے تو آپ اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، دوستوں تک پہنچائیں، لائک کریں، کمنٹ کریں، تاکہ میں مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے بناتا رہوں اور آپ ان چیزوں سے مستفید ہوتے رہیں۔ جزاک اللہ۔